ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه اشتندغا كاتي كان تويشن كوم چدا ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه يا رسول الله گڑ گئی حکمت اد گئی وازن نسیت اندادن چھنا سا کات کاری وڑکیش وڑکیش حکمت کیا گئی آو خود مرزند رکھ دو حضرت رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب سے ویسے اتصاد یا رسول اللہ بہت کر فلن لڑکی سے کر نوز بلا نا جائی زنا کشل اگر آز چینی شنی اس کے گھر ہے نہ بڑھ پاؤں تھائی پیر سے تیسے گردن بیا کو بیچو کو نہ بچو سمی ایمان بول اور گردن تیما تلہس کمی اس نشو بنائے حکمت کیا شو یہ ندرے نہ کہاں چا اللہ بیا پتہ کیا چکو نہ یہ اس منم نہ بکر ہے حضور جدوس پر چینتنا پشتی بار کس پاش رحمت اللہ اس چند گا کتھی کرنے تو ویشن کام چلا دیوان حسن حضور گوبرا چاہ چکونا یہ کت اگر کان چانی ہمشیر سیتن یہ فیال کری چکر کا بلا ہاں یا رسول اللہ بکا بہت اللہ چچس اللہ بدیم ساس ہمیں چاہ اگر کان چانی مائی سیت کری ہاں کسر میانی مائی سیت لائکی اتگا اگر چانی خاندائی سیت کری چانی کوری سچ گئی شوائی لیٹ کا سمجھے بناس کرنے یعنی برداشت کیا ان گوبرا پشاشت دیوان یہ مستو بنان چو سچا ہے کنشنس کور کنشنس بینی کنشنس کاندار دین کنشنس ہمشیر مزا آگاش مدو میں یو مول تو موچ کاتا ہے آئی یا سمجھ میتر کاتا یس کیا رس ہم بندہ کورس دعا حضور علیہ السلام فرماوام ساری گناہ مزن بدترین ودا یتسک میں نفرت و سوزینا اگر روب کرنے اس گوڑنے تھی